بسم اللہ الرحمن الرحیم. شعبان کے مہینے کا روزہ اور 15 شعبان یعنی شب برات کا روزہ، یہ دونوں الگ الگ چیزیں ہیں. میں انشاءاللہ اس کے متعلق بہت ہی ضروری بات بتانا چاہتا ہوں جو عوام کی غلط فہمی ہے، آج کل جو ہے اس کو غلط سوچ کے بیٹھے ہوئے ہیں. سب سے پہلی بات یہ سمجھیں کہ حدیث میں آتا ہے، انا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت ما رأیتہ فی شہر اکثر منہ سیامن فی شعبان. مسلم شریف میں حدیث نمبر 1156 پہ، بخاری شریف میں حدیث نمبر 1969 پہ، اس کے علاوہ بھی بہت ساری کتابوں میں جیسے کہ ابو داؤد شریف وغیرہ میں یہ حدیث مل جائے گی، جس کا خلاصہ یہ ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ روزہ شعبان کے مہینے میں روزہ جو ہے رکھا کرتے تھے. یعنی رمضان تو ہے ہی، اس کے علاوہ جو مہینے ہیں، ان کے علاوہ رمضان کے علاوہ جو دیگر مہینے ہیں، ان میں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سب سے زیادہ روزہ شعبان کے مہینے میں رکھا کرتے تھے. اسی لیے سب سے زیادہ ثواب بھی نفل روزہ جو ہے شعبان کے مہینے میں اگر کوئی رکھتا ہے اسے ملے گا. لیکن آج افسوس اس بات کی ہے کہ کچھ حضرات 15 شعبان کو پکڑ کے بیٹھے ہیں کہ بھائی 15 شعبان کب آئے، شب برات جب آئے گا تب ہم روزہ رکھیں گے، اس چکر میں بیٹھے ہوئے ہیں. ان کو کوئی یہ سمجھائے کہ شب برات سے زیادہ ثواب اگر آپ پورے شعبان کے مہینے میں جب بھی روزہ رکھیں گے اس سے زیادہ ثواب ملے گا. یعنی ثواب میں شعبان کا جو روزہ ہے وہ زیادہ بڑھا ہوا ہے ثواب کے اعتبار سے. لیکن آج کل دیکھیں کہ بھائی 15 شعبان کا روزہ کب ہے، 15 شعبان کا روزہ کب ہے، شب برات کا روزہ کب ہے. ارے بھائی، پورے شعبان کے مہینے میں جب چاہو گے تم روزہ رکھو اور وہ زیادہ ثواب ہے، جبکہ صحیح حدیث سے ثابت ہے شعبان کے مہینے میں روزہ رکھنا، اور کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام، اور آج تم 15 شعبان کو پکڑ کے بیٹھے ہو. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں یہ انکار کر رہا ہوں کہ آپ 15 شعبان کا روزہ مت رکھیں، اس کا یہ مطلب نہیں ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہاں، آپ بے شک 15 شعبان کا بھی روزہ رکھیں، اس کو بھی رکھا کریں، وہ بھی مستحب ہے، ضعیف حدیث سے ثابت ہے. اس کے متعلق میں نے مستقل اور مدلل ایک ویڈیو ڈالی ہے جس میں میں نے یہ ثابت کیا ہے کہ 15 شعبان کا روزہ یہ مستحب ہے اور ضعیف حدیث سے ثابت ہے. جن لوگوں نے اس حدیث کو موضوع قرار دیا ہے وہ ان کی غلط فہمی ہے، ان کو چاہیے کہ وہ اپنی تحقیق دوبارہ کریں. تو بہر کیف بات اتنی ہے کہ 15 شعبان کا روزہ ضرور رکھا کریں، مستحب ہے، لیکن شعبان کے مہینے میں، پورے شعبان میں، کسی بھی تاریخ میں اگر آپ روزہ رکھتے ہیں تو یہ سنت ہے اور یہ صحیح حدیث سے ثابت ہے، اس کی فضیلت زیادہ ہے، اس میں ثواب آپ کو زیادہ ملے گا. اس لیے آپ کو چاہیے کہ 15 شعبان کا بھی روزہ رکھیں، اس کے علاوہ جو ہے آپ شعبان کے مہینے میں چاہے وہ کسی بھی تاریخ میں روزہ ضرور رکھا کریں. اور جہاں تک آخری یعنی ایک بات یہاں پر یہ بھی ہے کہ شعبان کے مہینے کی جو آخری 2 یا 3 تاریخ ہیں ان میں روزہ مت رکھیے گا. یعنی شاید کہ 27, 28, 29 ہو، یا پھر جو ہے 28, 29, 30 تاریخ ہو، شعبان کے مہینے کی آخر میں جو 2-3 تاریخ ہیں ان میں روزہ مت رکھیے. ان دنوں میں روزہ رکھنا منع ہے، کیونکہ اس سے جو ہے پھر کوئی رمضان کو جو ہے اس میں شامل کرنے کی کوشش کرے گا، یہ اختلاف پیدا ہوگا. اسی لیے حدیث میں اس کو منع کیا گیا ہے. اور اس کے علاوہ جہاں تک میری اصل بات تھی وہ یہی تھی کہ آج کل ہم 15 شعبان کو پکڑ کے بیٹھے ہیں، جبکہ اس سے زیادہ ثواب شب برات میں روزہ رکھنے سے زیادہ ثواب ہم کو جو ہے شعبان کے مہینے میں روزہ رکھنے سے ملتا ہے. اسی لیے ہم کو چاہیے کہ ہم شعبان کے مہینے میں روزہ رکھا کریں اور 15 شعبان میں بھی یعنی شب برات میں بھی رکھا کریں. اللہ تعالی ہمیں صحیح بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں. واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.